بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين من كان نبيا الذي قال في شأنه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان وكان الله بكل شيء عليم. إن الله ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ Wow.
ابن امه امير المؤمنين امام تسنا جو ذلك اللهم صل على ذات الذي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله حیدری صلی اللہ علیہ محمد خطبہ ختم قصیدہ دے پنڈا شعر سنو ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ چلو جتنا تو سن سو اتنا پڑھ سو اندے بعد تھوڑا جا ٹھیک ہے روپان زیادہ دیر انتظار نہ کراواں مولا نے سرمایا مولا نے کو آزاد شاد فرمایا مولا نے دلی دراز فرمایا اللهم صل على محمد وآل محمد بابا تو ساری نال مقابلے کر بے شک لیکن سارے پیرا نال جدی مقابلہ کریں ذرا سوچ تے کریں ذرا سوچ تے کریں سارے پیر تے او ہن خالق کائنات دی قسم جڑے آئے کعبے چن تے آئے کعبے واہ واہ کعبہ بھی عبادت گاہ علی جا ہے ایمانی تیری جس طرف تو روز شب جھکتی ہے پیشانی تیری درویش علی سے دشمنی سد ہے نادانی تیری وہ مکان کو سجدہ روز و شب مالک مکان سے بیر ہے تو بھی بتا اندھے میاں انصاف ہے اندھے واہ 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 سنا تو یا علی اکبر کعبہ ہے جندہ سجدہ کعبہ ہے جندہ سجدہ کعبہ ہے جندہ سجدہ پوشا ہے نہ جب ہو جائے پیر نہیں دنیا دے پیر نیچے ایسا کہیں گے آج تک دیر نہیں واہ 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 یار خدا چشاون پیار دے بہو سہرے ہم ہک دا ماج سارے اچھا حال دل نال سات پیارے ہن سدے نہیں کہی دے نال سارے اچھا حال دل نال سات پیارے ہن سدے نہیں کہی دے نال منیا جہان یار راجے رکھڑ پے پیارے ہن سارے پہلا پیری اجمائی خلیفہ حضرت ابوبکر جیتی علی نہ لے کے پول سراط تو کوئی نہیں لگ سکتا جی کوئی نہیں لنگ سکتا نا کوئی نہیں لنگ سکتا ہاں یہ نا صحیح کوئی نہیں لنگ سکتا پل صراط تو اوکھا لنگ سے ٹکٹ علی تو کیویں منگ سے دیکھے سچا ہے میرا نے امیر دے تیرے تک دل وچ فرے کے دیکھے پیا Yeah.
حق دا امام علی حق صلوات و علی محمد پاک اللهم صل علی محمد بس بلا صاحب کو یاد دے میں انتظار نہیں کر رہا ہوں دعا فرماؤ مولا نے اسی سلامتی عطا فرمائے جے کو تکلیف ہوندی ہے ہو کوئی بہ کے تکلیف دا پتہ ہوندے جے سکھ ہے عمر کیا پتہ کرے گا دو بند پڑ جانا تمہارو کر کہ میرا صاحب کو سوچتا ہوں ان شاء اللہ آپ کو معراج کرا دے سر ایک دفعہ آپ بن گئے میدان کربلا کے پاس کھیل آباد یار کیسا یا سہن ساتھ بھی ہوا کس کی نظر لگی جی ہو جائے سید شام دے سفار کرا دی چھوڑ گیا شام دے سفر کرانی بے کفن میں دیکھوں چھوڑ گیا ہو جس کے پیغام آخری بند والے مخدوم شہید ہائے ہائے کر بھیل لال شہید آگا ہو میرے گھر من کھا گئی گھو شام دری رہی شاہ دکھ